सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प आप बीती और एक सफ़रनामा जिसका नाम है मंजिल और मुसाफिर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 25 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। फसी ने जब अपनी बहन के मुतालिक सारी बातें सुनी तो वो तैश में आ गया। उसने पहले तो अपने माँ बाप को बुरा भला कहा, जिन्होंने अंधाधुंध अपनी बेटी का रिश्ता वहां तय कर दिया था। फिर ये फैसला सुनाया कि उसकी बहन उस वक्त तक ससुराल नहीं जाएगी जब तक उधर से उसे कोई लेने नहीं आता। उधर से कोई लेने नहीं आएगा, बाप ने फसी से कहा। उसकी एक वजह यह है जो मैंने तुम्हें अभी तक नहीं बताई, अब सुन लो। मैं बेटी के ससुराल गया था। उसके ससुर ने बड़े रौब से मुझे कहा कि बेटी को भेज दो वरना पछताओगे। मैंने जब देखा कि वो रौब में आया हुआ है तो मैंने भी रौब से बात की और कहा कि तुमने हमें धोखा दिया है कि पहले ये नहीं बताया कि तुम्हारा बेटा ज़हनी मरीज है। ये सुनकर वो और ज्यादा गुस्से में आ गया। मैंने उसे कहा कि मेरी बेटी को तलाक दे दो, क्योंकि तुम्हारा बेटा किसी भी पहलू से खामिन बनने के काबिल नहीं, और मैं अपनी बेटी की जिंदगी तबाह नहीं करना चाहता। उसने कहा कि हम तलाक नहीं देंगे, बेटी को घर बिठाए रखो। मैंने और कोई बात ना की और वापस आ गया। फसी ने अपने दिल में फैसला कर लिया कि वो बहन को तलाक दिलवाएगा, लेकिन उसने ये भी सोच लिया कि ये काम रोब से और ललकारने से या लड़ाई झगड़े से नहीं होगा। ये तो मैंने देखा कि हालात कितने ही खतरनाक क्यों ना हो जाते, वो बड़े ठंडे दिल से और दिमाग को अपने काबू में रख कर सोचता और फैसला किया करता था। मुझे यकीन था कि उसने अपनी बहन को तलाक दिलवाने के लिए जज्बात और गुस्से से नहीं, अकल से ही काम लिया होगा। एक तो उसे गुस्सा उन मियाँ बीवी पर था जिन्होंने आकर उसके वालिदैन को सब्ज़बाग दिखाए, झूठ बोले और उन्हें इतना मुतासिर किया कि उन्होंने बेटी का रिश्ता वहां दे दिया। लेकिन उन पर गुस्सा उतारना बाद का काम था। पहला काम था बहन को तलाक दिलवाना। उसने अपने दो दोस्तों के साथ बात की। उसके दोस्त भी उस जैसे अकल वाले थे। उनमें से एक के रिश्तेदार उसी गांव में रहते थे जिस गांव में फसीह की बहन ब्याही गई थी। उसने फसीह को बताया कि वो उस गांव जाकर पहले तो ये पता करेगा कि उस लड़के में क्या नुक्स है। उसने ये राय दी थी कि हो सकता है कि उसमें कोई ऐसा नुक्स ना हो और कोई और वजह हो कि वो अपनी बीवी को पसंद ना करता हो। फसीह ने ये बात मान ली और दोस्त से कहा कि वो उसी रोज चला जाए। दोस्त चला गया। उस दोस्त ने वापस आकर जो बात सुनाई वो कोई अजीब नहीं थी। ये मैं मुख्तसरन बताता हूँ कि ये लड़का दो बहनों में इकलौता था। उसके बाद उनके यहाँ कोई बेटा ना हुआ। माँ बाप ने उस बेटे को बड़ा होने ही ना दिया। हर वक्त उठाए उठाए रखते और उसकी हर बात मानते। जरा आंखों से ओझल होता तो माँ परेशान होकर दौड़ पड़ती और जहां कहीं उसे देखा उठाकर घर ले आई। इस उम्र में भी माँ का रवैया वैसा ही था जैसा उसका ये बेटा अभी दूध पीता बच्चा हो। माँ ने उसमें मर्दानगी पैदा ही नहीं होने दी। यही रवैया बाप का भी था। अमीर कबीर घराना था, इसलिए नौकरों की और बेगार पर काम करने वालों की कमी नहीं थी। बेटे को माँ बाप ने ना कोई जिम्मेदारी दी, ना उसे कोई जिम्मेदारी लेने दी। वो अगर मर्दों की तरह खुद एतमादी के साथ बात करता था तो माँ को अच्छा नहीं लगता था। वो चाहती थी कि ये बच्चों जैसी बातें किया करे। ये राय और ये तज्जिया एक पढ़े लिखे आदमी ने किया था और उसने फसीह के उस दोस्त को बताया था। देहाती लोग इस किस्म का तज्जिया नहीं कर सकते। किसी का बेटा इस तरह का निकल आए तो वो नफसियाती तज्जिया नहीं करवाया करते, बल्कि अपने पीर के पास चले जाते हैं या उन्हें कोई शाह जी मिल जाते हैं और वो उन्हें बताते हैं कि बेटे को मालूम नहीं क्या हो गया है कि ये बच्चों की सी बातें करता है, और यूं मालूम होता है जैसे इसका दिमाग काम ही नहीं करता। फिर पीर साहब या शाह जी ये तशखीस करते हैं कि उस पर आसेबी असर है या उस पर साया है या ये कि किसी दुश्मन ने उस पर उल्टे तावीज़ करवाए हैं। फसीह का ये दोस्त भी मैट्रिक पास था और अकल रखता था। उसने दो तीन और आदमियों से और अपने रिश्तेदारों से भी राय ली थी। सबने यही राय दी कि लड़का झल्ला है, यानी पागल है। उस दोस्त ने फसीह को यह बताया कि उस लड़के के सुधर जाने का, यानी नॉर्मल ज़हनी हालत में आने का कोई इम्कान नहीं। वो कहता था कि उस लड़के पर ऐसा पर्दा पड़ा हुआ था कि हर किसी को ये पता ही नहीं चलता था कि ये शख्स ज़हनी तौर पर माजूर है। वो खुद तो इतना ज़्यादा बोलता ही नहीं था। दूसरे कोई बात करते थे तो मुस्कुराकर अधूरा सा जवाब देता और हंसने लगता। ऐसे लोगों की तादाद ज़्यादा नहीं थी जो उसे झल्ला समझते थे।
बहरहाल दोस्त ने फसी से कहा कि जिस तरह भी हो, खा अदालत में जाना पड़े उससे तलाक लो, वरना फसी की बहन बाकी उम्र घर बैठी कुढ़ती रहेगी। फसी के लिए ये ऐसा मसला बन गया जिसका उसे कोई हल नजर नहीं आता था। वो अपनी उस बहन पर अपनी जान भी कुर्बान करने को तैयार था। उसने अपने उन दोस्तों के साथ सलाह मशवरा किया, और फिर उसके दो और दोस्त थे जो सिख थे। वो सिखों की अक्सरियत का इलाका था। सिख और मुसलमान आपस में सलूक और इत्तफाक से रहते थे। ये तो सन 1947 में सिख हिंदुओं की बातों में आ गए और मुसलमानों पर टूट पड़े, वरना मुसलमानों के साथ उनके ताल्लुकात बड़े ही अच्छे थे। बल्कि हिंदुओं की निस्बत मुसलमानों को तो सिख अपना दोस्त और हमदर्द समझते थे। उन सिख दोस्तों ने भी फसी से कहा कि तलाक लेने की कोई तरकीब सोचें। उन दोनों सिखों में एक फसी का ज्यादा ही गहरा दोस्त था। उसने फसी से अलहदगी में कहा कि वो हर तरह की मदद करने को तैयार है, और अगर नौबत लड़ाई मार कुटाई तक जा पहुंची तो वो अपने आदमी साथ ले आएगा और फसी का साथ देगा। फसी लड़ाई मार कुटाई का कायल नहीं था। इसका ये मतलब नहीं कि वो अमन पसंद था और लड़ने से डरता था, बल्कि इसका मतलब ये है कि वो लड़ने मरने के बजाय उस्तादी से तलाक हासिल करना चाहता था। जब फसी मुझे यह किस्सा सुना रहा था तो मैं जरा सा भी हैरान नहीं हो रहा था, और मुझे उम्मीद है कि ये सुनने वाले भी हैरान नहीं होंगे। हमारे मुआशरे में ये दस्तूर है कि अपने बेटे को ब्याना है, और खा वो शादी के काबिल है भी या नहीं, लड़का निकम्मा हो, निखट्टू हो, नशई हो या पागल ही क्यों ना हो, लड़की वालों को धोखे में रखा जाए और एक लड़की की जिंदगी बर्बाद कर दी जाती है। यूं भी होता है कि कोई नौजवान ज़हनी तौर पर इस तरह माज़ूर है कि हर वक्त डिप्रेशन का शिकार रहता है और कोई काम-काज नहीं करता और ना ही किसी की सुनता है, तो डॉक्टर या हकीम को या एक आमिल उसका इलाज बताता ये है कि इसकी शादी कर दी जाए, तो ये ठीक हो जाएगा। ऐसे लड़कों की शादियां अमूमन फरेबकारी के ज़रिए करवाई जाती हैं। रिश्ते करवाने वाली माइयाँ ऐसे रिश्ते पक्के कराने में खास रोल अदा करती हैं, और मुंह मांगी उजरत वसूल करके ऐसे ज़हनी मरीज लड़कों का शादी के बाद अंजाम यह होता है कि पहले तो वो अकेला बर्बाद हो रहा था, उसके बाद एक लड़की भी उसके साथ बंधी तबाह बर्बाद होती है। हम उस वक्त अपने वतन से थोड़ी दूर नहीं, बल्कि बहुत ही दूर समुंदर में एक गन बोट पर चले जा रहे थे। मेरे और मेरे वतन के दरमियान दो मुल्क हायल थे, एक बर्मा और दूसरा हिंदुस्तान। लेकिन फसी मुझे यह किस्सा ऐसे पुरस्रार अंदाज से सुना रहा था कि मैं अपने वतन में पहुंच गया, और यूं लगा जैसे मैं एक फिल्म देख रहा हूं। किस्सा तो दर्दनाक और अफसोसनाक था ही, लेकिन उसने मुझे मेरे अपने मुआशरे में पहुंचा दिया था। दोस्तों ने फसी को यह मशवरा दिया कि एक बार खुद अपनी बहन के ससुराल से मिले और उनके साथ सुलह सफाई के अंदाज से बात करे और देखे कि उसका रवैया क्या है। हो सकता है कि वो तलाक देने पर राजी हो जाए। फसी की छुट्टी सिर्फ एक महीना थी और एक हफ्ता गुजर गया था। वो अगले ही रोज अपनी बहन के ससुराल चला गया। फसी ने अपनी बहन के ससुराल के साथ बरखुरदारी से बात की और कहा कि वो अगर अपने बेटे का कोई इलाज करवा ले तो फसी खुद अपनी बहन को यहाँ छोड़ जाएगा। ससुर ने यह बात सुनी तो वो गुस्से में आ गया। वो ये अल्फाज तो सुनना ही नहीं चाहता था कि उसका बेटा जहनी मरीज है। उसने फसी को डांटा भी और धमकियां भी दी। फसी ने उसका यह सलूक बर्दाश्त किया और उसकी मिन्नतें की कि वो उसके बहन के हाल पर रहम करे और उसे तलाक दिलवा दे। तलाक तो हम सारी उम्र नहीं देंगे, ससुर ने कहा। जाओ और अपनी बहन को घर बिठाए रखो। अगर आज के बाद यहाँ तलाक लेने आए तो तुम्हारी लाश वापस जाएगी। जब तक मेरा बेटा जिंदा है तलाक नहीं मिलेगी। फसी वहां से आ गया और अब उसने महसूस किया कि वो भी दिमागी मरीज हो गया है। अपनी बहन के ससुर ने उसके साथ सलूक ही ऐसा बुरा किया था कि फसी का दिमाग किसी और रास्ते पर चल पड़ा। ससुर ने कहा था कि जब तक उसका बेटा जिंदा है तलाक नहीं मिलेगी। फसी ये सोचता हुआ घर आया कि ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए कि उसका बेटा ज्यादा दिन जिंदा ही ना रह सके। फसी ने अपने मुसलमान दोस्तों को तो इतना ही बताया कि उसकी बहन के ससुर ने उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया और तलाक से साफ जवाब दे दिया है, लेकिन अपने दोनों सिख दोस्तों को उसने कोई और ही बात बताई। उसने उन्हें एक तो अपनी बहन के ससुर का सलूक भी सुनाया और ये कहा कि वो उसके बेटे को जिंदा नहीं रहने देगा, लेकिन उसे कोई ऐसा तरीका नहीं सूझ रहा था कि सांप भी मर जाए और लाठी भी बच जाए। इसका मतलब ये था कि वो अपनी बहन के खामिन को ऐसे तरीके से मारे कि किसी को पता न चल सके कि उसका कातिल कौन है।
فصیح نے یہ باتیں اپنے سکھ دوستوں کے ساتھ اس وجہ سے کی تھیں کہ اس قسم کے خطرناک فیصلے سکھ ہی کر سکتے تھے۔ اس کے سکھ دوستوں نے اسے کہا کہ بات اگر صرف قتل کرنے کی ہوتی تو وہ دوستی کا حق اس طرح ادا کرتے کہ اس شخص کے گاؤں جا کر اسے قتل کر دیتے، لیکن طریقہ استادوں والا استعمال کرنا ہے۔ دونوں سکھ اور فصیح طریقے سوچتے رہے۔ تینوں نے کوئی نہ کوئی طریقہ بیان کیا، لیکن ایسا کوئی طریقہ سامنے نہیں آ رہا تھا جس سے قاتل کا سراغ نہ ملتا۔ اچانک ایک سکھ کے دماغ میں ایک طریقہ آ گیا۔ تھوڑی سی رقم لگے گی، ایک سکھ دوست نے کہا۔ میں ایک سنیاسی کو جانتا ہوں، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آج کل وہ کہاں ہے۔ ان لوگوں کے پاس ایسے زہر بھی ہوتے ہیں جن کا ایک قطرہ زبان پر رکھو تو آدمی وہیں ڈھیر ہو جائے، لیکن ہمیں وہ زہر نہیں چاہیے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ لاش کا جب پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے تو زہر کا پتہ چل جاتا ہے کہ اسے زہر دیا گیا ہے، پھر قاتل کا سراغ بھی مل جاتا ہے۔ سنیاسی سے میں یہ پوچھوں گا کہ کوئی ایسا زہر دے دے جس کا اثر آہستہ آہستہ ہو، خواہ 1 مہینہ لگ جائے یا 2 مہینے لگ جائیں، امید ہے کہ ایسا زہر مل جائے گا۔ فصیح نے اسے کہا کہ ایسا زہر لا دو اور سنیاسی جتنے پیسے مانگے گا وہ دے گا۔ یہ سکھ اسی وقت فصیح کو ساتھ لے کر چل پڑا۔ آج کل تو پاکستان میں رہنے والے سنیاسیوں کو جانتے ہی نہیں۔ انگریزوں کے وقتوں میں سنیاسی جنگلوں میں رہا کرتے تھے، ایسی ایسی جڑی بوٹیاں ڈھونڈ نکالتے تھے جن سے عام لوگ واقف ہی نہیں ہوتے تھے، پھر وہ ان جڑی بوٹیوں سے دوائیاں اور زہر بناتے تھے اور ان کے پاس ہر مرض کا علاج ہوا کرتا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ ان سنیاسیوں کے پاس سانپوں اور بچھوؤں کا زہر بھی ہوتا ہے۔ اس سکھ کو معلوم تھا کہ یہ سنیاسی کہاں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے 3 ساڑھے 3 میل دور ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ ہم وہاں جا پہنچے۔ بڑا سنیاسی اس سکھ کو بڑی اچھی طرح سے جانتا تھا۔ فصیح کو معلوم نہیں تھا کہ وہ اس کے دوست کو کیوں اور کس طرح جانتا ہے۔ بہرحال اس سکھ نے سنیاسی سے کہا کہ اسے ایک زہر چاہیے جو آہستہ آہستہ اثر کرے اور ڈاکٹروں کو بھی شک نہ ہو کہ مرنے والے کو زہر دیا گیا تھا۔ سنیاسیوں کی آمدنی کا یہی تو ذریعہ تھا۔ سنیاسی نے اسے کہا کہ اس کے پاس ایک ایسا زہر ہے جو دودھ یا لسی یا چائے میں چند قطرے ڈال کر پلا دو تو پینے والے کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اسے زہر دیا گیا ہے۔ 7 8 روز کے بعد اس کا جگر خراب ہونے لگتا ہے اور اس کو یرکان ہو جاتا ہے۔ وہ کسی بھی حکیم یا ڈاکٹر کے پاس چلا جائے، اسے یہی تشخیص ملتی ہے کہ یہ یرکان ہے۔ اسے یرکان کی دوائیاں دی جائیں گی جن کا کچھ بھی اثر نہیں ہوتا۔ 15 20 دنوں تک وہ آدمی مر بھی جاتا ہے۔ سنیاسی مہاراج فصیح نے کہا، حکم دیں، کیا خدمت کروں، مجھے وہ زہر دے دیں۔ آپ سن کر حیران ہوں گے کہ سنیاسی نے صرف 50 روپے مانگے، جو فصیح نے اسی وقت دے دیے، اور سنیاسی نے تھوڑا سا پاؤڈر ایک پڑیا میں لپیٹ کر فصیح کو دے دیا۔ میں نے کہا ہے صرف 50 روپے۔ یہ 50 روپے آج والے نہیں، اس وقت کے 50 روپے۔ آج کی کرنسی کے مطابق تو کم از کم یہ 50,000 روپے کے برابر تھے، یا شاید اس سے بھی زیادہ۔ فصیح زہر تو لے آیا، لیکن ابھی اس نے اور اس کے سکھ دوست نے یہ تو سوچا ہی نہیں تھا کہ یہ زہر فصیح اپنی بہن کے پاگل خاوند کو دے گا کس طرح۔ وہ جب سنیاسی سے زہر لے کر واپس آ رہے تھے تو راستے میں یہی سوچتے آئے کہ یہ زہر اسے کس طرح دیا جائے۔ یہ طریقہ فصیح کے دماغ میں آ گیا۔ اس نے یہ طریقہ اپنے دوست کو سنایا تو دوست نے اس کی تائید کر دی اور کہا کہ اب جو ہوتا ہے ہوتا رہے، یہ کام کر گزرو۔ فصیح احمد نے ایک دن کا وقفہ ڈالا اور اس سے اگلے روز گھر والوں کو بتائے بغیر اپنی بہن کے سسرال چلا گیا اور بہن کے سسر سے ملا۔ سسر کے چہرے پر پہلے کی طرح بلکہ پہلے سے بھی زیادہ رونق کے تاثرات نظر آئے۔ اس نے پہلی بات فصیح سے یہ پوچھی کہ بہن کو کیوں نہیں لائے۔ فصیح باقاعدہ پلان بنا کر گیا تھا، اس کے مطابق وہ سسر کے آگے اس طرح جھک گیا جیسے اس کا زر خرید غلام ہو اور کوئی بہت بڑی غلطی کر بیٹھا ہو۔ ہم آپ کی جوتیوں میں بیٹھنے والے لوگ ہیں، فصیح نے کم ترین بن کر کہا۔ ہم نے آپ کے گھر میں اپنی بیٹی دی ہوئی ہے، اس لیے ہمارے سر آپ کے آگے جھکے رہنے چاہیے۔ میں آپ کا ہر حکم بجا لاؤں گا، لیکن ایک گزارش میری بھی سن لیں۔ فصیح نے اپنی بہن کے سسر کے ساتھ یہی ایک بات نہیں کی تھی، بلکہ وہ جب بولتا تھا تو سسر بیچ میں بول پڑتا تھا۔ فصیح فوراً چپ ہو جاتا اور اس طرح توجہ سے چودھری کی بات سننے لگتا جیسے چودھری اس ملک کا بادشاہ ہو۔ جب چودھری اپنی بات ختم کرتا تو فصیح اس سے پوچھتا کہ چودھری صاحب، مجھے بولنے کی اجازت ہے؟ فصیح کے اس رویے اور انداز نے چودھری کو موم کر دیا، لیکن چودھری اپنی اس ضد پر قائم رہا
کہ لڑکی کو میکے سے لانے کے لیے اس کا کوئی آدمی یا عورت نہیں جائے گی، بلکہ لڑکی کو فصیح یا اس کی ماں یا اس کا باپ لے کر آئے گا۔ چودھری صاحب، فصیح نے عرض کرنے کے لہجے میں کہا، مجھے سب سے پہلے آپ کی عزت کا خیال ہے۔ میں ایسا مطالبہ کبھی نہیں کروں گا کہ آپ کے گھر سے کوئی نوکر بھی لڑکی کو لینے جائے۔ میری درخواست صرف یہ ہے کہ میرے باپ کی عزت کا تھوڑا سا خیال کریں۔ اگر آپ منظور کر لیں تو میں ایک عرض کرتا ہوں۔ آپ کا بیٹا ویسے بھی میرے دل کو بہت اچھا لگتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اسے اپنے ساتھ لے جاؤں، اور آپ یہ سمجھیں کہ میں اسے اپنے پیار اور محبت کی خاطر لے جا رہا ہوں۔ اسے ایک رات اپنے پاس رکھوں گا، اور اگلے دن میں اسے اور اپنی بہن کو ساتھ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا۔ اس طرح آپ کا حکم بھی پورا ہو جائے گا، اور میرے بابا کی بھی عزت رہ جائے گی۔ فصیح نے اس بے وقوف چودھری کو پہلے ہی موم کر لیا تھا۔ پھر فصیح نے غلاموں جیسی جو ایکٹنگ کی تھی وہ بھی کام کر گئی۔ چودھری نے اسے اجازت دے دی کہ وہ اس کے بیٹے کو ساتھ لے جائے۔ اس نے بیٹے کو بلایا اور کہا کہ وہ فصیح کے ساتھ اس کے گاؤں چلا جائے۔ جوں ہی فصیح نے چودھری کے بیٹے کو یعنی اپنی بہن کے خاوند کو دیکھا تو اٹھ کر بڑی بے تابی سے اور پیار سے اسے گلے لگا لیا اور کہا کہ وہ تو اسے دن رات یاد آتا رہتا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ چودھری کا بیٹا اپنی عادت یا فطرت کے مطابق کچھ جھینپا اور شرمایا، لیکن پھر اس نے اس کی حوصلہ افزائی کی اور فصیح نے پیار اور محبت کا بڑا شدید مظاہرہ کیا تو بیٹا تیار ہو گیا۔ یہاں یہ کہنا پڑتا ہے کہ جس کام نے ہونا ہوتا ہے اس کے لیے سبب بن جاتے ہیں۔ چودھری کے بیٹے کا فصیح کے ساتھ چل پڑنا ممکن نظر نہیں آتا تھا، لیکن وہ فصیح کے ساتھ چل پڑا۔ چودھری کا بیٹا جب فصیح کے ساتھ اس کے گھر میں داخل ہوا تو سب حیران رہ گئے کہ یہ معجزہ کس طرح ہو گیا ہے۔ اس لڑکے کی نہ آنے کی وجہ صرف یہ نہیں تھی کہ وہ شرمیلا یا ذہنی مریض تھا، بلکہ بڑی وجہ یہ تھی کہ جو میں نے پہلے بیان کی ہے کہ اس کے باپ نے اعلان کر رکھا تھا کہ فصیح کی بہن کو سسرال لانے کے لیے کوئی نہیں جائے گا۔ فصیح نے گھر والوں کو بتایا ہی نہیں تھا کہ وہ وہاں گیا تھا۔ چودھری کے بیٹے کی بہت ہی زیادہ خاطر تواضع کی گئی۔ فصیح کی بہن اس کے آگے نوکروں کی طرح پھرتی رہی۔ رات کو فصیح نے چودھری کے بیٹے کو اپنے کمرے میں سلایا۔ رات سونے سے پہلے چودھری کے بیٹے کو دودھ پیش کیا گیا۔ فصیح نے نظر بچا کر سنیاسی سے لیا ہوا زہر تھوڑا سا اس دودھ میں ڈال کر ہلا دیا۔ فصیح نے اپنی ماں اور بہن سے کہا تھا کہ اسے رات کو دودھ ضرور پلانا۔ یہ دونوں عورتیں یہ سمجھی ہوں گی کہ یہ بھی خاطر تواضع کا ایک حصہ ہے۔ چودھری کے بیٹے نے دودھ پی لیا۔ اگلے ہی روز فصیح نے اپنی بہن کو اور اپنے بہن کے خاوند کو ساتھ لیا اور بہن کے سسرال جا پہنچا۔ سسرال والے بہت خوش ہوئے کہ چلو یہ مسئلہ تو حل ہوا۔ فصیح فوراً واپس آنا چاہتا تھا، لیکن ان لوگوں نے اسے رات وہیں رکھا اور اگلے روز آنے کی اجازت دی۔ فصیح نے مجھے سنایا کہ اس نے جب اپنے گھر میں بہن سے کہا تھا کہ وہ سسرال چلنے کی تیاری کرے تو بہن بہت ہی حیران اور پریشان ہو گئی تھی کہ اس کا اپنا بھائی اسے گھر سے دھکیل رہا تھا۔ اس بھائی پر تو اسے بہت ہی ناز تھا، اور بھائی نے اس کی حوصلہ افزائی اس فیصلے سے کی تھی کہ وہ اسے طلاق دلوائے گا۔ بہن کے آنسو نکل آئے۔ صرف 1 مہینے کی بات ہے میری بہن، فصیح نے بہن کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ کسی کو یہ نہ بتانا کہ میں نے تمہیں یہ بات کہی ہے۔ تم 1 مہینہ اس خاوند کو برداشت کرو اور اس جہنم میں پڑی رہو۔ اللہ کرے گا کہ تمہیں رہائی مل جائے گی۔ بہن نے اسے پوچھا کہ رہائی کس طرح ملے گی، لیکن فصیح نے اسے اصل بات نہ بتائی۔ بہن کو بھائی پر اعتماد تھا، اس لیے وہ ساتھ چل پڑی۔ اب میں تمہیں اصل بات بتاتا ہوں، فصیح نے مجھے یہ واردات سناتے ہوئے کہا۔ میں نے اپنی بہن کے پگلے خامن کو زہر تو دے دیا، لیکن اس سے مجھے اطمینان نہ ہوا۔ نہ یہ خوشی ہوئی کہ اس آدمی سے جان چھوٹ جائے گی، بلکہ ہوا یہ کہ جب میں وہاں سے اپنے گاؤں کو چلا تو دل گھبرا سا گیا، جیسے کسی چیز نے میرے دل کو اپنی مٹھی میں لے کر دبا لیا ہو۔ مجھ جیسا دلیر اور نڈر آدمی گھبرانے لگا اور دماغ میں ایک خوف بیٹھ گیا۔ میں نے اپنے آپ کو بہت تسلیاں دی کہ کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ میں نے اپنی بہن کے خاوند کو زہر دے دیا ہے، اور نہ ہی اس نے فوراً مر جانا تھا۔ سنیاسی نے یقین دلایا تھا کہ اس زہر کا کسی کو سراغ نہیں ملتا، لیکن میرے دل پر خوف کی جو پکڑ آ گئی تھی وہ ڈھیلی نہیں ہو رہی تھی۔ وہ تو جوانی کا وقت تھا جب فصیح احمد دور سمندر میں مجھے یہ داستان سنا رہا تھا۔ اس وقت نفسیات کی اور انسانی فطرت کی مجھے اور فصیح کو سوجھ بوجھ ہی نہیں تھی۔ آج بڑھاپے کی اس عمر میں جب میں کتابوں کے سمندر میں غوطے لگاتا رہتا ہوں، معاشرے کا اور انسانوں کا تجزیہ کر سکتا ہوں،
فصیح نے کہا تھا کہ وہ دلیر اور نڈر تھا۔ انسانی نفسیات کچھ اور کہتی ہے۔ دلیر اور نڈر ہونا کچھ اور بات ہے، لیکن کسی انسان کی جان لینا بالکل ہی مختلف عمل ہے، جس کا فطری دلیری کے ساتھ ذرا سا بھی تعلق نہیں۔ ایک بزدل آدمی بھی قتل کر سکتا ہے، لیکن قتل کے بعد اس کی یہ حالت ہوتی ہے کہ وہ دعائیں کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی قتل کر دے۔ دلیر اور نڈر آدمی کا رد عمل قتل کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے۔ فصیح نے مجھے سنایا کہ روز بروز اس کی بے چینی بڑھتی گئی اور حالت یہاں تک پہنچی کہ رات گہری نیند سے وہ اس طرح جاگ اٹھتا جیسے کسی نے اس کو جگایا ہو۔ وہ اپنی یہ حالت کسی کو بتاتا نہیں تھا۔ 6 7 دن گزرے، اس کی بہن کے سسرال سے اطلاع آئی کہ بہن کا خامند بیمار ہو گیا ہے۔ فصیح، اس کا باپ اور اس کی ماں اسی وقت بیمار پرسی کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں جا کر دیکھا تو مریض کا رنگ زرد پڑ گیا تھا اور اسے متلی محسوس ہوتی تھی اور ہلکا ہلکا بخار بھی تھا۔ علاج گاؤں کا ایک ہندو حکیم کر رہا تھا جس کی وہاں بہت شہرت تھی۔ فصیح اپنے باپ اور ماں کے ساتھ اگلے روز واپس آیا۔ 3 4 دنوں کے بعد فصیح پھر گھر والوں کو یہ بتا کر کہ وہ بہن کے خاوند کو دیکھنے جا رہا ہے چلا گیا۔ اسے بتایا گیا کہ حکیم نے یرکان کی تشخیص کی ہے۔ لڑکے کی حالت پہلے سے زیادہ خراب تھی، اس کی آنکھیں پیلی پڑ گئی تھیں اور جسم کا رنگ ہلدی جیسا ہو گیا تھا۔ ساری علامات یرکان کی تھیں اور علاج بھی یرکان کا ہو رہا تھا۔ فصیح کو اگر خوش نہیں تو مطمئن ہو جانا چاہیے تھا کہ اس زہر کے متعلق سنیاسی کی بات بالکل صحیح ثابت ہو رہی تھی۔ یرکان تو ایک عام مرض ہے جو نہ جانے کب سے انسانوں کو لاحق کر ہو رہا ہے، لیکن فصیح کے اندر جو بے چینی تھی وہ پہلے سے زیادہ ہو گئی اور خوف کی گرفت اور مضبوط ہو گئی۔ اس نے مجھے سنایا کہ وہ کچھ دیر مریض کے پاس بیٹھا اسے تسلیاں دیتا رہا۔ مریض بار بار فصیح کی طرف دیکھتا تھا اور فصیح یوں ڈر جاتا تھا جیسے مریض اسے کہہ رہا ہو کہ مجھے تم نے بیمار کیا ہے اور تم میرے قاتل ہو۔ فصیح واپس اپنے گھر آ گیا۔ اس کا سکھ دوست اس کا رازدان تھا۔ ویسے بھی ان کا آپس میں بہت زیادہ پیار تھا۔ فصیح نے اپنے دوست کو بتایا کہ اس کے اندر سے اور اس کے دل اور دماغ کی کیا حالت ہو رہی ہے۔ اس سکھ دوست نے اسے بہت تسلیاں دیں اور یہ بھی کہا کہ اس کے ساتھ دھوکا ہوا تھا اور اس نے جو کچھ کیا ہے اپنی بہن کی نجات کے لیے کیا ہے اور یہ بالکل جائز ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ دھوکا دینے والوں کو ایسی ہی سزا ملنی چاہیے۔ فصیح کی کچھ تسلی ہوئی، لیکن جب وہ اکیلا بیٹھا تو اس کی حالت پھر بگڑ گئی۔ پھر وہ دن آیا جب اس کی بہن کے سسرال سے ایک آدمی یہ اطلاع لے کر آیا کہ اس کی بہن کا خاوند فوت ہو گیا ہے۔ فصیح کو یوں لگا جیسے اطلاع لانے والے اس آدمی نے اس کے دل میں خنجر اتار دیا ہو۔ وہ جوان آدمی تھا، اس لیے اس نے اپنے آپ کو سنبھال لیا، لیکن اس کی حالت کچھ زیادہ ہی غیر ہو گئی تھی۔ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنی بہن کے سسرال گاؤں پہنچا اور کفن دفن وغیرہ کے بعد واپس آیا۔ اس نے اپنی بہن کے چہرے پر اطمینان اور کچھ خوشی کے تاثرات دیکھے تھے۔ بہن کے ساتھ اسے بات کرنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ بہن کو اس نے ذرا دور سے دیکھا تھا۔ اس کی بہن کو رہائی مل گئی تھی، لیکن اس نے ابھی عدت کے 3 مہینے سسرال میں ہی گزارنے تھے۔ فصیح کی چھٹی کا صرف ایک دن رہ گیا تھا۔ اس کا کام چھٹی کے اندر اندر ہی ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے سامنے مقتول کو دفن کرتے ہوئے دیکھا تھا اور پھر رواج کے مطابق اس نے اپنے ہاتھوں اس کی قبر میں مٹی ڈالی تھی، لیکن اس کے دل کی اور ذہن کی حالت بہتر نہ ہوئی۔ اس کا خوف ذرا سا بھی کم نہ ہوا اور بے چینی بھی پہلے جیسی رہی۔ وہ اسی رات گاڑی میں سوار ہوا اور پھر اگلے دن اور اگلی رات کا سفر کر کے کوہاٹ پہنچ گیا۔ فاصلہ اتنا زیادہ تو نہیں تھا، لیکن لاہور بھی گاڑی بدلنی تھی اور راولپنڈی بھی۔ یہاں سے آگے فصیح نے مجھے جو بات سنائی وہ نفسیات کا علم سمجھنے والوں کے لیے تو قابل فہم ہے، لیکن عام لوگوں کے لیے یہ حیران کن قصہ ہے۔ فصیح نے مجھے سنایا کہ اپنی بارک میں ایک رات وہ معمول کے مطابق گہری نیند سویا ہوا تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے صاف طور پر محسوس کیا کہ اسے کسی نے جگایا ہے۔ اس نے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا، اسے کوئی آدمی نظر نہ آیا۔ وہ بستر سے اٹھا اور بارک کے برآمدے میں چلا گیا۔ وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ اس کے دل پر جو خوف بیٹھا رہتا تھا وہ زیادہ ہو گیا اور دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ وہ واپس آ کر لیٹا، مگر نیند بہت دیر سے آئی۔ 2 3 راتوں کے بعد پھر ایسے ہی ہوا۔ وقت تقریباً آدھی رات کا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی تو کوئی شک نہیں تھا کہ اسے کسی نے جھنجھوڑا ہے۔ بارک تاریک تھی۔ اس تاریکی میں اسے اپنی بہن کے مقتول خاوند کا خیال آیا اور وہ اسے اپنی چارپائی کے پاس کھڑا نظر آیا، اور وہ کچھ دیر فصیح کو دیکھتا رہا، پھر اس کے ہونٹ ہلے اور فصیح کو یہ سرگوشی سنائی دی: میں تمہیں سونے نہیں دوں گا، اور مقتول تاریکی میں تحلیل ہو گیا۔
फसीह की हालत ऐसी बुरी हो गई कि उसका सारा वजूद कांपने लगा और पसीना फूट आया। हालांकि वो मौसम पसीने वाला नहीं था। उसे शदीद ज़रूरत महसूस हुई कि अपने दाएं और बाएं सोए हुए साथियों को जगाए और उन्हें बताए कि उसके साथ क्या हो रहा है। लेकिन मामला कत्ल का था, इसलिए उसने अपने आप पर काबू पाने की कोशिश की कि ऐसा ना हो कि उसके मुंह से राज की बात निकल जाए। उन दिनों कबायली पठान अंग्रेज़ों के खिलाफ खासे सरगर्म थे। मैं अपनी इस दास्तान के किसी इब्तदाई बाब में कबायली पठानों के उस जहाद आज़ादी की तफसीलात सुना चुका हूँ। कोहाड़ छावनी में जो यूनिटें रहती थीं, उन्हें कभी-कभी कबायली इलाके में भेजा जाता था। एक रोज़ फसीह के तोप खाने को भी बन्नू की तरफ जाने का हुक्म मिला। उनका तोपखाना फौरन रवाना हुआ। पठानों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन शुरू किया गया था, जिसमें तोपखाने की भी ज़रूरत थी। मैं चूंकि कबायलियों के जिहाद की तफसीलात सुना चुका हूं, इसलिए यहाँ बात मुख्तसर करूंगा। असल बात तो फसीह की है, इसीलिए मैं उसी पर तवज्जो रखूंगा। उन दिनों कबायली पठानों के खिलाफ ज्यादातर ऑपरेशन वजीरिस्तान के इलाके में हुए थे। एक ब्रिगेड कबायली इलाके में पेशकदमी कर रहा था और फसी का तोपखाना कवरिंग फायर दे रहा था। मैं ये भी बता दूं कि ये ऑपरेशन बज़ाहिर कबायलियों को कुचलने के लिए और दबाए रखने के लिए किया गया था, लेकिन अंग्रेज़ों का असल मकसद फौजियों को लड़ाई की ट्रेनिंग देना था। उन दिनों जंग अजीम लड़ी जा रही थी, इसलिए फौज को ट्रेनिंग देकर तैयार रखना ज़रूरी समझा जाता था। कोहाट का ये ब्रिगेड कबायली इलाके में खैमों में रहता था। फसी चूंकि हवालदार क्लर्क था, इसलिए वो फील्ड में नहीं जाता था। एक रोज जब उसका तोप खाना आगे गया तो वो भी उनके साथ था। उसे तोपों से खासा पीछे रहना था। इधर गोलाबारी शुरू हो गई और फसी तमाशा देखने के लिए एक तोप की तरफ चल पड़ा। उसकी बैटरी की चार तोपें एक दूसरे से जरा दूर दूर लगी हुई थी। जिस तोप की तरफ वो जा रहा था, उसके रास्ते में दो टीकरियां पहलू ब पहलू खड़ी थीं। फसी को उन टीकरियों में से गुजरना था। उन टीकरियों के दरमियान पहुंचा तो उसे पीछे से आवाज आई, ओए फसी। फसी ने रुककर पीछे देखा, पीछे कोई भी नहीं था। उसे किसी ने पुकारा जरूर था। वो तेज तेज कदम उठाता वापस चल पड़ा। उसे कोई नजर ना आया। उसने टीकरियों के ऊपर भी देखा, वहां भी कोई नहीं था। टीकरियों से बाहर आकर देखा, उसे पुकारने वाला फिर भी नजर ना आया। उसे अपनी बैटरी के कुछ जवान पीछे बैठे नजर आए। वो उसी तरह बैठे हुए थे जिस तरह वो उन्हें बैठा छोड़ गया था। वो कबायली इलाका था जिसमें टीकरियां ही टीकरियां थीं और सामने बड़े ऊंचे पहाड़ थे। फसी अभी दाएं बाएं आगे पीछे देख ही रहा था कि उसे किसने पुकारा है कि उसे हल्की सी हंसी की आवाज आई। उस आवाज को उसने पहचान लिया। इस तरह उसकी बहन का खामिंद हंसा करता था। फसी पर ऐसा खौफ तारी हुआ कि उसने साफ तौर पर देखा कि वो बाहर से नहीं तो अंदर से कांप रहा है। उसने अपने दिल को बहलाने की बहुत कोशिश की और अपने आप को बहुत यकीन दिलाया कि उसकी बहन का खामिंद दफन हो चुका है। उसकी हालत ठीक नहीं हो रही थी। उसने ये इलाज सोचा कि उन जवानों में जा बैठा जिनमें वो पहले बैठा हुआ था। वो जवान दिल बहलाने के लिए गपशप लगा रहे थे। उनका काम गोलेबारी के बाद शुरू होना था। यहाँ ये गलत फहमी पैदा हो सकती है कि वो कैसा मैदान जंग था जिसमें बहुत से जवान फारिग बैठे थे और फसी तोपों की गोलाबारी का तमाशा देखने के लिए चल पड़ा था। मैंने इस दास्तान के शुरू शुरू में बताया है कि कबायली इलाके का मैदान जंग वैसा नहीं था जैसा दो फौजों के दरमियान जंग का मैदान होता था। पठानों के पास तोपखाना नहीं था, ना उनके पास लड़ाका बमबार तैयारे थे। उनके पास तो हल्की फुल्की मशीन गन भी नहीं थी। कबायली अकेले अकेले एक दूसरे से कहीं दूर छुप कर फौजियों पर फायरिंग करते थे, फिर वो जगह बदल कर किसी और जगह जा बैठते थे। कबायलियों की तरफ से एक गोली आती थी तो उधर से अंग्रेज तोपों के कई गोले और राइफलों और मशीन गनों का बेशुमार एम्यूनिशन फूंक डालते थे। फसी की अब हालत ये थी कि जहां कहीं वो अकेला होता, मकतूल उसे आवाज देता या एक आध सेकंड के लिए उसके सामने आन खड़ा होता और फिर गायब हो जाता। तीसरी चौथी रात उसकी आंख खुल जाती और उसे मकतूल पाइंती की तरफ खड़ा नजर आता और फिर गायब हो जाता। फसी अपनी ये जहनी हालत किसी को बताता नहीं था, लेकिन उसके दोस्तों को शक हो गया था कि फसी किसी परेशानी में मुब्तला है। दोस्त उससे पूछते थे तो वो इतना ही जवाब देता था कि उसकी नौजवान बहन बेवा हो गई है। दोस्तों ने उसे कई बार कहा कि वो अभी नौजवान है, उसकी दूसरी शादी हो जाएगी। फसी इस बात पर खामोश हो जाया करता था, लेकिन उसके दोस्त नहीं जानते थे कि उस खामोशी में उसने कैसा तूफान छुपा रखा है और उस तूफान का ना जाने क्या अंजाम होगा।
15-16 दिनों के बाद उसका ब्रिगेड वापस कोहाट छावनी में आ गया। फसी ने अकेले बाहर निकलना छोड़ दिया था, लेकिन तीसरी चौथी रात मकतूल उसे जगा देता था और वो उसे अपनी चारपाई की पायंती पर खड़ा नजर आता था। तकरीबन 2 हफ्तों में एक रात उसकी दफ्तर में ड्यूटी होती थी। ड्यूटी ये थी कि उसे टेलीफोन के पास सोना पड़ता था। उसे ड्यूटी क्लर्क कहा करते थे। ड्यूटी की रात तो मकतूल लाजमन आता था। मकतूल को उसने अपने ड्यूटी रूम में टहलते हुए भी देखा। कभी कभी यूं भी होता कि मकतूल तो नजर ना आता, लेकिन उसकी मखसूस आवाज सुनाई दिया करती थी। उसने इसका एक इलाज ये किया कि जिस रात उसकी ड्यूटी होती वो कुरान मजीद अपने साथ ले जाया करता। जूं ही मकतूल उसे जगाता वो कुरान खोल कर तिलावत शुरू कर देता था। उसने नमाज भी बाकायदगी से शुरू कर दी थी, लेकिन मकतूल ने उसका पीछा ना छोड़ा। आखिर उसने तंग आकर अपने एक गहरे दोस्त को बताया। उसे असल बात ना बताई, सिर्फ उसे ये कहा कि उसे एक आदमी की शक्ल नजर आती है और ये आदमी उसे रात को जगा देता है और कुछ कहकर गायब हो जाता है। उसने बताया कि दिन के वक्त भी जब वो अकेला होता है तो उसे ये शक्ल नजर आती है, जो कभी तो खामोश रहती और उसे देखती रहती है और हंसकर गायब हो जाती है। दोस्त ने उसे बताया कि कोहाट के मज़ाफ़ात में कहीं एक मज़ार है। वो वहां जाकर फातिहा पढ़ा करे और अपनी निजात के लिए दुआ भी किया करे। फसी एक रोज अकेला ही वहां चला गया। वो मज़ार दरअसल छोटा सा एक मकबरा था, जिसके बाहर 2-3 मुजावर बैठे रहते थे। लोग वहां आते थे और मकबरे के अंदर जाकर फातिहा पढ़कर चले जाते थे। फसी वहां गया और अंदर जाकर फातिहा पढ़ने लगा तो उसे हंसी की आवाज आई। फसी बिदक कर पीछे हटा। फिर उसे आवाज आई कि वो यहां से चला जाए, वरना उसे यहीं कत्ल कर दिया जाएगा। ये आवाज मकतूल की थी, जिसे वो पहचानता था। वो फातिहा पढ़कर वहां से इस हालत में निकला कि उसका सर चकरा रहा था और उसका दिल खौफ की बड़ी जालिम गिरफ्त में था। फसी ने मुझे एक एक दिन और एक एक रात की वारदात सुनाई। गन बोट अपनी रफ्तार पर चली जा रही थी। रात अंधेरी थी, आसमान सितारों से भरा हुआ था और फसी बोल रहा था और मैं गुमसुम सुन रहा था। वो हर बात तफसील से सुनाता था। यकीन करें कि मेरे दिल पर भी खौफ बैठने लगा। मैं उसे कोई आसेब या शिर शरार समझने लगा था। अगर मैं वो सारी तफसील सुनाने लगूं तो 100 सवा 100 वर्क इसी में स्याह हो जाएं। ये राज मुझ पर उस वक्त खुला जब मैंने बुढ़ापे के आगाज में किताबें पढ़ना शुरू की। मुझे नफ्सियात और इमरानियात यानी सोशियालॉजी में दिलचस्पी पैदा हो गई थी। इत्तफाक से नफ्सियात की एक किताब मिल गई। मैंने उसमें मुख्तलिफ कातिलों के रद्द अमल पढ़े थे। उसमें एक कातिल का रद्द अमल बिल्कुल इसी जैसा था जैसा फसी मुझे सुना रहा था। फिर मैंने 20-21 साल पहले हिकायत में मुदीर हिकायत जनाब इनायतुल्लाह की लिखी हुई एक सच्ची कहानी पढ़ी थी, जिसका उन्वान था ज़मीर का इंतकाम। ये हैदराबाद के एक कातिल की बयान की हुई आप बीती थी, जो उसने मुदीर हिकायत को कराची जेल में सुनाई थी। मैंने जब यह कहानी पढ़ी तो मुझे फसी बहुत ही याद आया। चूंकि यह नफसियाती मामला होता है, इसलिए हैदराबाद वाला कातिल बिल्कुल फसी अहमद लगता था। असल बात यह है कि इंसान का ज़मीर किसी भी जुर्म और गुनाह को कबूल नहीं किया करता। फिर भी कुछ लोग जुर्म को अपना बाकायदा पेशा बना लेते हैं और गुनाहों से लज्जत हासिल करते रहते हैं। बाज़ इंसानों के ज़मीर इतने मजबूत होते हैं या शायद इतने कमज़ोर होते हैं कि उनका रद्द-ए-अमल बड़ा ही खौफनाक होता है। फसी का केस कुछ ऐसा ही था। एक और बात याद आती है कि फसी ने मुझे बताया था कि उसके ख़ानदान में अगर ज़्यादा नहीं तो कुछ ना कुछ तालीम ज़रूर थी और उनमें शाइस्तगी भी थी। मतलब ये कि फसी बिल्कुल देहाती और अनपढ़ ख़ानदान का फ़र्द नहीं था। उसकी बहन ने भी 8 जमातें पास कर ली थीं, जो उस दौर में लड़कियों के लिए बड़ी तालीम समझी जाती थी। उस बहन के ससुराल वाले खालिस्तन अनपढ़ और देहाती थे और वो अपने आप को दलेर और अक्लमंद सिर्फ इसलिए समझते थे कि वो बड़े दर्जे के ज़मींदार थे और घर में पैसा था। मैं वाज़िया ये करना चाहता हूँ कि फसी की फितरत में और उसके ख़ानदान में देहातियों वाला खून खराबा और लड़ाई मार कुटाई और ईंट का जवाब पत्थर से देने वाला रवैया नहीं था। ये फसी की कमज़ोरी बन गई थी और वो एक आदमी को कत्ल करके इतना कमज़ोर हो गया कि उस खून को हज़म ना कर सका। उसने दीनी किताबें पढ़नी शुरू कर दी थीं और कुछ और किताबें भी पढ़ी थीं। इस तरह उसने खासा इल्म हासिल कर लिया था, लेकिन मकतूल के आसेब से वो पीछा ना छुड़ा सका। 5-6 महीने इसी कैफियत में गुजर गए और फसी खतरनाक हद तक जहनी मरीज बन गया। इस दौरान खुदा ने उसे एक खुशी भी दी। वो ये थी कि उसकी बेवा बहन की इद्दत पूरी हुई तो वो अपने घर आ गई और 1.5-2 महीने बाद उसकी दूसरी शादी हो गई। फसी उसकी दूसरी शादी पर गया था, लेकिन उसने मुझे सुनाया
کہ وہاں مقتول کے واہمے نے اس کا بہت برا حال کر دیا۔ وہ کھیتوں کی طرف گیا تو مقتول کو سامنے کھڑا پایا۔ ایک بار وہ قبرستان کی طرف جا رہا تھا، وہاں ایک بزرگ کا مزار تھا، اس نے اس مزار پر فاتحہ پڑھنا تھی۔ فصل خاصے اونچے تھے، فصیح مینڈ پر چل رہا تھا تو اچانک مقتول اس کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ فصیح کو ایسا غصہ آیا کہ اس نے غصے سے مٹھیاں بھینچ لی اور دانت پیستے ہوئے مقتول کی طرف اس طرح دوڑا جس طرح کوئی درندہ شکار پر جھپٹتا ہے۔ وہ اس لیے مقتول پر جھپٹا تھا کہ اس کی گردن دبوچ کر مار ڈالے گا، لیکن وہ قریب پہنچا تو مقتول غائب ہو گیا اور فصیح کو اس کی ہنسی سنائی دی۔ فصیح 5 دنوں کی چھٹی لے کر گیا تھا، اس کی بہن اپنی دوسری شادی پر بہت ہی خوش تھی، گھر بھی بھلا اور لڑکا بھی اچھا مل گیا تھا۔ یہ ان کے دیکھے بھالے ہوئے لوگ تھے۔ فصیح نے مجھے سنایا کہ اپنی بہن کو اتنا خوش دیکھ کر اس کو خیال آتا تھا کہ اس بہن کو کیا خبر کہ اس کی خوشی کی خاطر اس کے بڑے بھائی نے کتنی بڑی قربانی دی ہے اور دیتا چلا جا رہا ہے۔ وہ بڑی بھیانک اذیت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ بہن نے اس سے پوچھا تھا کہ اس نے جب بہن کو سسرال چلنے پر تیار کیا تھا تو یہ کیوں کہا تھا کہ صرف 1 مہینے کی بات ہے، برداشت کرو اور پھر تمہیں رہائی مل جائے گی۔ فصیح نے اسے یہ جواب دیا کہ ایک بزرگ نے اسے کوئی روحانی حساب کتاب کر کے بتایا تھا کہ یہ لڑکا 1 مہینے کے اندر اندر مر جائے گا۔ بہن اس جواب سے مطمئن ہو گئی تھی اور بھائی نے ایک خوفناک راز اپنے دل میں چھپائے رکھا تھا۔ فصیح احمد 5 دنوں کی چھٹی گزار کر واپس اپنے توپ خانے یونٹ میں پہنچا تو اگلے ہی روز حکم مل گیا کہ یونٹ فوراً کلکتہ پہنچے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کے توپ خانے کو برما محاذ پر بھیجا جا رہا تھا۔ یہاں میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو گول کر جاتا ہوں اور فصیح کو برما کے محاذ پر پہنچا دیتا ہوں۔ اس کی ذہنی حالت اب یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ اس نے خودکشی کے متعلق سوچنا شروع کر دیا۔ اس کی یونٹ کو برما کے محاذ پر پہنچنے کا حکم ملا تو وہ کچھ خوشی محسوس کرنے لگا کہ اب اسے خودکشی کی ضرورت نہیں پڑے گی، محاذ پر ہی مارا جائے گا۔ وہ وقت برما کے محاذ کے عروج کا وقت تھا۔ سارے ہندوستان میں برما کے محاذ کے متعلق بڑی خوفناک خبریں پھیل رہی تھیں۔ یہی ایک بات سننے میں آتی تھی کہ برما میں ہندوستان کی فوج کو مکھیوں کی طرح مارا جا رہا ہے۔ اس میں حقیقت اتنی تو نہیں تھی، یہ جاپانیوں کے 5th کالم کا کام تھا جس نے سارے ہندوستان میں جاپانیوں کی اور برما فرنٹ کی دہشت پھیلا دی تھی۔ فصیح ڈرنے کے بجائے خوش تھا کہ وہاں جاتے ہی وہ مارا جائے گا۔ اس وقت اتحادیوں نے یعنی امریکہ اور برطانیہ نے مل کر برما پر جوابی حملے شروع کر دیے تھے اور جاپان کی فوج بڑی ہی بے جگری سے لڑ رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی جاپانی مورچوں کی طرف سے لاؤڈ سپیکروں سے اعلانات ہو رہے تھے کہ ہندوستان کے فوجی انڈین نیشنل آرمی میں آ جائیں اور اپنے ملک کو انگریزوں سے آزاد کروائیں۔ توپ خانہ پوزیشن میں آ چکا تھا اور مسلسل گولہ باری کر رہا تھا۔ ایک دن جاپانی لڑاکا بمبار طیارے اگلے مورچوں سے پیچھے گن پوزیشنوں پر آ گئے۔ توپ خانے کو تو دشمن سب سے پہلے تباہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کام کے لیے طیارے استعمال کیے جاتے ہیں جو پیچھے آ کر گن پوزیشنوں پر بم بھی گراتے ہیں اور مشین گنیں بھی فائر کرتے ہیں۔ جاپانی لڑاکا بمبار طیارے آئے تو انہوں نے گن پوزیشنوں پر قہر برسانا شروع کر دیا۔ پہلے جو طیارے آئے وہ بم گرا کر آگے نکل گئے۔ توپ خانے کے آدمی ادھر ادھر پناہ لینے کو دوڑے تو 2 اور طیارے آ گئے جنہوں نے اس سارے علاقے پر مشین گن فائر کی اور آگے نکل گئے۔ وہ پھر آئے اور اسی طرح بم گرائے۔ دوسرے آنے والے طیاروں نے مشین گنیں فائر کیں، وہ تو جیسے گولیوں کا چھڑکاؤ کر رہے تھے۔ جب یہ ہوائی حملہ ختم ہوا تو جو لوگ زندہ تھے اور زخمی نہیں ہوئے تھے وہ اپنے ساتھیوں کو دیکھنے ادھر ادھر دوڑنے لگے۔ انہیں زمین پر گرے ہوئے زخمی اور لاشوں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ کئی توپیں ایک پہلو پر یا بالکل الٹی پڑی تھیں۔ فصیح بال بال بچ گیا تھا، وہ بھی زخمیوں کو اٹھانے کے لیے آگے آیا تو اس کا دم گھٹنے لگا۔ زخمی کرا رہے تھے اور پانی مانگتے تھے۔ اس نے ایسی لاشیں دیکھی جن کے بازو یا ٹانگیں یا بازو بھی اور ٹانگیں بھی اڑ گئی تھیں۔ کہیں جسم سے کٹا ہوا سر پڑا تھا اور کہیں صرف ایک بازو ایک ٹانگ پڑی تھی۔ جاپانیوں نے ٹھکانے پر بمباری کی تھی۔ بعض زخمیوں کے پیٹ اور سینے کھل گئے تھے اور صاف نظر آتا تھا کہ ان کے جسم کے اندر کیا ہے۔ ہر طرف خون ہی خون اور لاشیں ہی لاشیں پڑی تھیں۔ فصیح ان سب کو جانتا تھا۔ وہ تو کوہاٹ سے یہاں تک ہنستے کھیلتے گاتے اور تالیاں بجاتے آئے تھے، لیکن اب ان میں سے کئی ایک کے وہ ہاتھ ہی کٹ کر نہ جانے کہاں جا پڑے تھے جن سے وہ تالیاں بجایا کرتے تھے۔ سروں کے بغیر تو لاشیں کئی ایک تھیں۔ فصیح نے اپنے ایک بڑے پیارے دوست کی لاش دیکھی۔ اس لاش کے ساتھ دایاں بازو تھا ہی نہیں۔ بائیں طرف کی پسلیاں صاف نظر آ رہی تھیں۔ فصیح یوں محسوس کرنے لگا جیسے وہ کہہ کر دے گا،
اور صرف کھایا پیا ہی نہیں بلکہ اس کی انتڑیاں بھی منہ کے راستے باہر نکل آئیں گی۔ میڈیکل کور کے آدمی آ گئے، وہ بھی فوجی تھے، ان میں لیفٹیننٹ اور کیپٹن اور میجر ڈاکٹر بھی تھے، نرسنگ اردلی بھی تھی۔ بہت سے اسٹریچر آ گئے تھے، وہ زخمیوں کو اٹھا اٹھا کر اسٹریچر پر ڈالتے اور دوڑتے ہوئے لے جاتے۔ فصیح وہاں کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا پیچھے چلا گیا اور ایک جگہ بیٹھ گیا۔ اسے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا سوچے اور کیا کرے۔ اس کے بعد یہ روزمرہ کا معمول بن گیا کہ جاپانی طیارے آتے اور تباہی مچاتے ہوئے گزر جاتے تھے۔ فصیح اپنے بمبار طیاروں کو بھی دیکھتا تھا جو اس سے زیادہ بمباری جاپان کے اگلے اور پچھلے مورچوں پر کرتے تھے۔ فصیح کی توپ خانہ ریجمنٹ آدھی سے بھی کم رہ گئی تھی۔ 15-20 دنوں کے بعد اور توپیں آ گئیں اور نفری بھی آ گئی۔ ریجمنٹ میں پھر جان پڑ گئی اور گولہ باری شروع ہو گئی۔ فصیح کی ریجمنٹ کو آگے جانے کا حکم ملا اور نئی گن پوزیشنیں بتائی گئیں۔ فصیح نے ہر جگہ لاشیں دیکھی، جن میں پرانی لاشوں کی ہڈیوں کے ڈھانچے بھی تھے، اور اس نے بکھری ہوئی ہڈیاں بھی دیکھیں۔ آپ کو سنانے والی بات یہ ہے کہ فصیح کی ذات میں ایک انقلاب آ گیا۔ محاذ پر بھی مقتول اسے نظر آتا تھا اور اس پر ہنستا تھا۔ فصیح کی اس ذہنی کیفیت میں ذرا سی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ اس نے دعا مانگی کہ خدا اسے موت دے دے۔ میدان جنگ میں موت ہی ایک چیز تھی جو بڑی جلد مل جایا کرتی تھی، لیکن فصیح کو نہیں مل رہی تھی۔ اس نے اپنے ساتھیوں کی کٹی پھٹی لاشیں دیکھیں اور ان کے بکھرے ہوئے اعضاء دیکھے تو کئی دن اسے مقتول نظر نہ آیا۔ اس کی ریجمنٹ جب نئی پوزیشنوں پر گئی اور اس نے راستے میں پرانی لاشوں کے ہڈیوں کے پنجر اور بکھری ہوئی ہڈیاں اور نئی لاشیں دیکھیں تو مقتول بالکل ہی غائب ہو گیا، اور فصیح کو کچھ سکون سا محسوس ہونے لگا، لیکن وہ صاف طور پر محسوس کر رہا تھا کہ وہ اب پہلے والا فصیح نہیں رہا اور اس کے اندر کوئی تغیر آ گیا ہے۔ اس تغیر کو وہ نہ سمجھ سکا۔ وہ لاؤڈ سپیکروں سے اعلانات سنتا رہتا تھا جو جاپانیوں کے مورچوں کی طرف سے ہوتے تھے۔ فصیح نے ارادہ کر لیا کہ وہ آئی این اے میں چلا جائے گا۔ اس کے دل سے موت کی خواہش نکل گئی تھی۔ 2-2.5 مہینے اسے مقتول نظر نہ آیا تو فصیح نے محسوس کیا کہ اس کے دل پر خوف کی جو گرفت رہتی تھی وہ خاصی کم ہو گئی ہے۔ اب وہ دل ہی دل میں زندہ رہنے کی دعائیں مانگا کرتا تھا۔ میں بڑی اچھی طرح بیان کر چکا ہوں کہ برما کا جنگل کیسا تھا، اور اس میں اونچی نیچی ٹیکریاں، چٹانیں اور پہاڑیاں زیادہ تھیں۔ آدمی ذرا ایک طرف ہو جاتا تھا تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کہاں غائب ہو گیا ہے۔ ایک رات فصیح چپکے سے نکلا اور چلتے چلتے آگے ڈھلان آ گئی جو دور نیچے تک جاتی تھی۔ وہ درختوں کو پکڑ پکڑ کر نیچے ہی نیچے اترتا چلا گیا، اور جب نیچے پہنچا تو ایک طرف کو چل پڑا۔ وہ ساری رات چلتا رہا اور اسے کچھ یاد نہ رہا، نہ ہی کچھ خیال کہ وہ کتنی بار کس کس طرف مڑا تھا، اور یہ خطرہ نظر آنے لگا کہ وہ آگے جانے کے بجائے کہیں پیچھے تو نہیں جا رہا۔ وہ چلتا ہی رہا اور صبح طلوع ہوئی۔ اس کے سر کے اوپر سے گولیاں گزرتی نہیں تھی۔ اس نے مجھے سنایا کہ وہ اپنے لیے ہی اجنبی ہو گیا تھا، اور یوں محسوس کرتا تھا جیسے کوئی ایک طاقت ہے یا کوئی جن یا چڑیل ہے جو اسے آگے ہی آگے لے جا رہی تھی۔ وہ ٹیکریوں کے درمیان چلتے چلتے دائیں کو مڑا تو آگے اسے کھلا راستہ مل گیا۔ وہ جگہ کشادہ تھی، اس نے وہاں چند ایک جاپانیوں کو دیکھا۔